سامعین اب دوسرا پارا سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ چاہتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. اب یہ احمق لوگ کہیں گے کہ ان مسلمانوں کو کس چیز نے ان کے پہلے قبلہ یعنی بیت المقدس سے منحرف کر دیا ہے؟ تم کہہ دو کہ مشرق بھی اللہ ہی کا ہے اور مغرب بھی اسی کا ہے، وہی جس کو چاہے راستہ سیدھا بتا دیتا ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ. اور اسی طرح ہم نے تم کو سب امتوں میں افضل بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہ رہو اور تمہارا رسول تم پر گواہ رہے. رہا وہ قبلہ جس طرف تم پہلے تھے، وہ تو ہم نے اس لیے بنایا تھا کہ ہم معلوم کریں کہ کون ہمارے رسول کے ساتھ ہے اور کون پیچھے کو ہٹتا جاتا ہے. اور یہ قبلہ کا بدلنا لوگوں پر بڑا شاک گزرا، مگر ان پر نہیں گرا ہوا جو ہدایت یافتہ ہیں، اور اللہ تو تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرتا. بلا شبہ اللہ لوگوں پر بڑا شفیق اور بڑا ہی مہربان ہے. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. ہم تمہارے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، اس لیے ہم تم کو اسی قبلے کی طرف جس کو تم پسند کرتے ہو منہ کرنے کا حکم دیں گے کہ اپنا چہرہ نماز میں مسجد حرام کی طرف کیا کرو، اور تم سب جہاں بھی موجود ہو اپنے چہروں کو اسی کی یعنی مسجد حرام کی جانب کیا کرو. اور یہ اہل کتاب بھی یقیناً جانتے ہیں کہ یہ حکم بالکل ٹھیک ہے اور ان کے رب کی طرف سے ہے، اور اللہ ان کی تمام کاروائیوں سے باخبر ہے اور خوب جانتا ہے. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. اور اگر تم ان اہل کتاب کے سامنے تمام نشانیاں بھی پیش کر دو تو بھی یہ تمہارے قبلے کو قبول نہ کریں گے، اور تم بھی ان کے قبلے کو قبول نہ کرو، اور ان کا کوئی فریق دوسرے فریق کے قبلے کو قبول نہیں کرتا. اگر تم ان کی خواہشات کی پیروی کرو گے باوجود وحی آنے کے تو تم بھی یقیناً ظالموں میں شمار ہونے لگو گے. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم وان فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. جن کو ہم نے کتاب توریت اور انجیل دی ہیں وہ ان یعنی ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خوب پہچانتے ہیں، ایسا ہی جیسا اپنے بیٹوں کو بعض ان میں سے حق بات کو چھپاتے ہیں اگرچہ خوب جانتے ہیں.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. اور یہ حق اللہ ہی کی طرف سے ثابت ہے تو تم ہرگز اپنے آپ کو شبہ اور شک کرنے والوں میں شمار نہ کرنا. وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اور ہر شخص کے لیے ایک ایک قبلہ رہا ہے جس کی طرف وہ عبادت میں اپنا منہ کرتا ہے، تو تم نیک کاموں میں سبقت کیا کرو، تم خواہ کہیں ہو اللہ تم سب کو حاضر کر دے گا، بلا شبہ اللہ ہر چیز پر پوری پوری قدرت رکھتا ہے. ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. اور تم کسی جگہ سے باہر جاؤ تو اپنی نماز میں اپنا چہرہ خانہ کعبہ کی طرف رکھا کرو، اور یہ حکم تیرے رب کی طرف سے بالکل حق ہے، اور اللہ تمہارے کسی عمل سے بھی اصلاً بے خبر نہیں ہے. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. اور تم کسی جگہ سے بھی باہر جاؤ تو اپنا چہرہ نماز میں مسجد حرام ہی اس کی طرف رکھا کرو، اور تم لوگ جہاں کہیں بھی ہو اپنا چہرہ تم نماز میں اسی طرف رکھا کرو تاکہ مخالفین کو تم سے گفتگو کرنے کی مجال نہ رہے، مگر ان میں جو ظالم ہیں تو تم ان سے کوئی اندیشہ نہ کرو لیکن مجھ سے ڈرتے رہا کرو تاکہ میں تم پر اپنا انعام پورا کروں اور تاکہ تم راہ حق پر قائم رہو. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. جس طرح ہم نے تم لوگوں میں ایک رسول کو بھیجا جو تمہیں میں سے ہے اور جو ہماری آیات تم کو پڑھ پڑھ کر سناتا ہے اور تم کو پاکیزہ بناتا ہے، کتاب الہی سکھاتا ہے اور حکمت کی اچھی اچھی باتیں بتاتا ہے اور تم کو ایسی باتیں بتاتا ہے جو تم بالکل نہ جانتے تھے. فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. تو تم میری نعمتوں کو یاد کیا کرو، میں بھی تم کو عنایت سے یاد رکھوں گا، اور میری نعمت پر شکر کرو اور میری ناشکری نہ کرو. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. اے مومنوں، تم صبر اور نماز کے ذریعے میری مدد حاصل کرو، بلا شبہ اللہ صابرین کے ساتھ ہے. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. جو اللہ کے راستے میں قتل ہو جاتے ہیں تو ان کے بارے میں یہ نہ کہا کرو کہ وہ مردہ ہیں، بلکہ وہ تو ایک معزز اور ممتاز حیات کے ساتھ زندہ ہیں، لیکن تم اپنے ان حواس سے اس زندگی کا ادراک نہیں کر سکتے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اور ہم تم کو آزمائیں گے کبھی خوف سے، کبھی بھوک سے، کبھی مال میں نقصان سے، کبھی جان کے نقصان سے، اور کبھی پھلوں میں نقصان سے وغیرہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم بشارت سنا دو صابرین کو. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. کہ جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم سب تو اللہ ہی کی ملکیت ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹ جانے والے ہیں. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. اور صابرین ہی تو ہیں جن کے اوپر ان کے رب کی طرف سے خاص خاص رحمتیں ہوں گی اور عام رحمتیں بھی، اور یہی تو اپنے اللہ کے راستے پر چلنے والے ہیں.
ان الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. بلا شبہ کوہ صفا اور مروہ بھی اللہ کی دینی یادگاروں میں سے ہیں، سو جو بیت اللہ کا حج یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ ان دونوں پہاڑیوں کے درمیان سعی کرے، اور جو خوشی خوشی کوئی نیک کام کرے تو اللہ اس کی بڑی قدر کرتا ہے اور اس کے خلوص نیت کو خوب جانتا ہے. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. جو ہماری نازل کردہ آیات کو جو خوب واضح ہیں اور راہ بتانے والی ہیں چھپا کر رکھتے ہیں، باوجود یہ کہ ہم ان کو کتاب الہی میں عام لوگوں پر ظاہر کر چکے ہیں، ایسے لوگوں پر اللہ بھی لعنت کرتا ہے اور دوسرے لعنت کرنے والے بھی لعنت کرتے ہیں. الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا فاولئك اتوب عليهم وانا التواب الرحيم. مگر جو توبہ کرتے ہیں پھر اصلاح بھی کر لیتے ہیں پھر اس کو ظاہر بھی کر دیتے ہیں تو ایسے لوگوں پر میں متوجہ ہوتا ہوں، اور میں ہی تو ہوں توبہ قبول کرنے والا اور بڑا رحم والا. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار اولئك عليهم لعنه الله والملائكه والناس اجمعين. البتہ جو کافر ہی ہیں اور کفر کی حالت میں ان کو موت آ جائے، ایسے ہی لوگوں پر لعنت ہے اللہ کی، اس کے فرشتوں اور سارے آدمیوں کی. خالدین فیہا لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وہ ہمیشہ ہمیشہ اس لعنت میں رہیں گے، ان سے نہ تو عذاب ہی ہلکا ہوگا اور نہ ان کو کوئی مہلت دی جائے گی. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ. اور تم سب کا معبود تو ہے ہی وہ جو معبود ہے تنہا، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک اللتی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. بلا شبہ آسمانوں اور زمین کے بنانے میں اور یک کے بعد دیگر رات اور دن کے آنے میں اور جہازوں میں جو سمندر میں چلتے ہیں، آدمیوں کے فائدے کی چیزوں کو لے کر، اور بارش کے پانی میں جو اللہ آسمان سے برساتا ہے پھر اس پانی سے زمین کو تر و تازہ کرتا ہے جو خشک پڑی تھی، اور ہر قسم کے حیوانات اس میں پیدا کر کے پھیلا دیے، اور ہواؤں کے بدلنے میں اور بادلوں میں جو زمین و آسمان کے درمیان معلق ہیں، یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں، جانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. اور بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو بھی اس کا شریک بنا لیتے ہیں اور اس کی پوجا کرتے ہیں، اور ان سے ایسی ہی محبت رکھتے ہیں جیسا کہ اللہ سے رکھنا ضروری ہے، اور مومنین تو اللہ ہی سے قوی محبت رکھتے ہیں. کاش یہ ظالم مشرکین جب کوئی دنیا کی مصیبت دیکھتے تو اس وقت سمجھ لیا کرتے کہ ساری قوت صرف اللہ ہی کو حاصل ہے، اور یہ بھی مان لیتے کہ آخرت میں تو اللہ کا عذاب اس عذاب سے زیادہ شدید ہوگا.
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. جب وہ لوگ جن کے کہنے پر دوسرے چل رہے تھے ان لوگوں سے بیزار ہو کر صاف نکل بھاگیں گے جو ان کے کہنے پر چل رہے تھے، اور سب ہی اپنا عذاب خود ہی دیکھ لیں گے، اور آپس میں جو ان کے تعلقات تھے وہ بھی سب ٹوٹ جائیں گے. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. تابعین کافرین کافرین کہیں گے کہ کاش ہمیں ایک دفعہ بھی دنیا میں جانے کا موقع مل جائے تو پھر ہم بھی ان سے صاف الگ ہو جائیں جیسا کہ وہ ہم سے اس وقت صاف الگ ہو گئے. اللہ اسی طرح ان کی بدعمالیوں کو خالی ارمان کر کے ان کو دکھا دے گا اور ان کو دوزخ سے نکلنا بھی نصیب نہ ہوگا. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اے لوگو تم وہ چیزیں جو زمین میں تمہارے لیے حلال اور پاک ہیں کھاؤ اور برتو اور شیطان کے قدموں پر مت چلو، در حقیقت وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا على الله ما لا تعلمون. وہ تم کو بری اور گندی ہی باتیں سکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ پر ایسی باتیں کہو جو تم جانتے نہیں اور نہ کوئی سند ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. اور جب مشرکین سے کوئی کہتا ہے کہ اللہ کے حکم پر چلو تو کہتے ہیں نہیں بلکہ ہم تو اسی پر چلیں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے، کیا اگرچہ ان کے باپ دادا کوئی عقل ہی نہ رکھتے ہوں اور نہ کوئی آسمانی ہدایت ہی رکھتے ہوں. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع الا دعاء ونداء بكم عمي فهم لا يعقلون. اور کافروں کی مثال اس شخص سے ملتی ہے جو ایسی چیز کو آواز دے جو پکار اور آواز کے سوا کچھ سن نہ سکے، یہ بہرے ہیں گنگے ہیں اور اندھے ہیں، وہ کچھ عقل ہی نہیں رکھتے جو سمجھ سکیں. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. أي مؤمنو تم کھاؤ وہ پاکیزہ چیزیں جو ہم نے تم کو دی ہیں اور تم اللہ کا شکر ادا کرو اگر تم اللہ ہی کی بندگی اور عبادت کرتے ہو. انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم. اللہ ہی نے تم پر مردہ جانور خون اور سور کا گوشت حرام کیا ہے اور نیز جس چیز پر اللہ کے سوا دوسرے کا نام پکارا جائے حرام کیا ہے، البتہ جو ناچار ہو جائے بشرطے کہ وہ نافرمان نہ ہو اور نہ حد سے آگے بڑھتا ہو تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، بلا شبہ اللہ تو ہے ہی بڑا معاف کرنے والا اور بڑا ہی رحم والا ہے. ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. بشك جو اللہ کی کتاب سے ان آیات اور ہدایت کو چھپاتے ہیں جو اس نے نازل فرمائی ہیں اور ان کے بدلے تھوڑی قیمت حاصل کرتے ہیں، وہ اپنے پیٹوں میں آگ ہی بھرتے ہیں، تو اللہ قیامت کے دن ان سے بات کرے گا اور نہ ہی ان کو گناہ سے پاک کرے گا اور ان کے لیے دکھ دینے والا عذاب الگ ہوگا. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة
فما أصبرهم على النار. یہی وہ لوگ ہیں جو گمراہی کو ہدایت کے بدلے اور عذاب کو مغفرت کے بدلے خریدتے ہیں، سو یہ دوزخ کا عذاب کیسے برداشت کر سکیں گے؟ ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. یہ اس لیے ہے کہ اللہ نے تو اپنی کتاب بڑی سچائی کے ساتھ نازل فرمائی اور یہ کتاب کے اختلاف میں پڑ گئے اور ضد میں آ کر نیکی سے بہت دور ہو گئے. لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. نیکی یہ نہیں ہے کہ تم صرف اپنا منہ مشرق و مغرب کو کر لو، لیکن نیکی دراصل یہی ہے کہ جو اللہ پر پورا پورا یقین لائیں، یوم آخرت پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، رسولوں پر ایمان لائیں، اور مال جو ان کو بڑا عزیز ہے اپنے رشتہ داروں کو، یتیموں کو، محتاجوں کو، مسافروں کو، مانگنے والوں کو اور غلاموں کو آزاد کرانے میں صرف کریں، نماز برابر پڑھتے رہیں اور زکات دیتے رہیں، جب عہد کریں تو اس کو پورا بھی کیا کریں، اور سختی اور تکلیف اور لڑائی میں صبر کیا کریں، اور ثابت قدم رہا کریں. یہی تو ہیں جو سچے ہیں اور یہی وہ ہیں جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں. يا ايها الذين امنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى فمن عفي له من اخيه شيء فاتباع بالمعروف واداء اليه باحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمه فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. اے مومنو، تم کو مقتول کے بارے میں حکم دیا جاتا ہے قصاص کا، یعنی خون کا بدلہ خون. یہ ہے کہ آزاد کے بدلے آزاد، غلام کے بدلے غلام، عورت کے بدلے عورت. پھر اگر مقتول کی طرف سے قاتل کے لیے کچھ معاف کر دیا جائے تو وارث مقتول کو پسندیدہ طریق سے مطالبہ کرنا چاہیے اور قاتل کو خوشخوئی سے ادا کرنا چاہیے. تمہارے رب کی طرف سے یہ تخفیف سزا شاہانہ ترحم ہے. پھر جو اس کے بعد حد سے آگے بڑھے گا اس کے لیے آخرت میں بڑا دردناک عذاب ہوگا. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اے فہم رکھنے والو، یہ قانون قصاص تمہاری جان بچانے کے لیے ہے. امید ہے کہ تم اس قانون کی خلاف ورزی سے پرہیز کرتے رہو گے. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. تم پر یہ فرض ہے کہ جب تم میں سے کسی کی موت قریب آ جائے تو اگر وہ ترکہ چھوڑنے والا ہو تو والدین اور دیگر اقربا کے لیے کچھ نہ کچھ بتا دے، یعنی وصیت کر جائے. یہ اللہ سے ڈرنے والوں پر حق ہے. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. پھر جو اس وصیت کے سننے کے بعد اس کو تبدیل کرے گا تو اس کا گناہ انہی پر ہوگا، اور اللہ یقیناً سننے والا ہے اور خوب جاننے والا بھی ہے. فمن خاف من موص جنفا او اثما فاصلح بينهم فلا اثم عليه ان الله غفور رحيم. البتہ جس شخص کو وصیت کرنے والے کی جانب سے کسی بدعنوانی کی یا کسی جرم کے ارتکاب کا اندیشہ ہو، پھر یہ شخص ان میں سے آپس میں مصالحت کرا دے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اللہ تو خود معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. يا
ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اے مومنوں, تم پر روزہ فرض کر دیا گیا ہے جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا, تاکہ تم متقی ہو جاؤ. ایاما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون. روزہ کے چند دن ہیں, جو تم میں سے بیمار ہو یا سفر میں ہو تو دوسرے دنوں میں پورا کر لیا کرے, اور جو روزے کی طاقت رکھتے ہیں لیکن رکھتے نہیں تو وہ روزے کے بدلے محتاج کو کھانا کھلا دے, اور جو کوئی نیکی اپنے شوق سے کرے تو اس کے حق میں بہت اچھا ہے. اگر تم روزہ رکھو تو تمہارے لیے بہت ہی اچھا ہے اگر تم جانو. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. روزوں کا مہینہ ایسا مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن مجید اول اول اترا تھا, جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے, جس میں ہدایت کی کھلی کھلی نشانیاں موجود ہیں, اور جو حق و باطل میں فرق کر دیتا ہے. جو اس مہینے میں تم میں موجود ہو اس کو چاہیے اس مہینے کے پورے روزے رکھے, جو بیمار ہو یا سفر میں ہو تو دوسرے دنوں میں پورے کرے. اللہ تو تمہارے لیے آسانی کر دیتا ہے اور سختی نہیں چاہتا تاکہ تم اپنی گنتی پوری کر لو, اور اس ہدایت پر اللہ کی کبریائی اور عظمت کو یاد کرو اور شکر گزار بندے بنو. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب میرے بندے تم سے میرے بارے میں دریافت کریں تو تم کہہ دو کہ میں تم سے بہت قریب ہوں, میں تو دعا مانگنے والوں کی دعا قبول کرتا ہوں, جبکہ وہ دعا کرے تو وہ بھی میرے حکم کو مانے اور عمل کرے اور مجھ پر پورا یقین کریں تاکہ وہ نیک راستہ پائیں. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. تم لوگوں کے لیے روزوں کی راتوں میں اپنی عورتوں کے پاس جانا حلال کر دیا گیا ہے, وہ تمہاری پوشاک ہیں اور تم ان کی پوشاک ہو, اللہ خوب جانتا ہے کہ تم ان کے پاس جانے میں اپنے حق میں خیانت کرتے تھے, سو اس نے تم پر مہربانی کی اور تم کو معاف کر دیا, اب تم ان سے مباشرت کرو اور اللہ سے طلب کرو جو اس نے تمہارے لیے لکھ دی ہے یعنی اولاد, اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ صبح کی سفید دھاری رات کی سیاہ دھاری سے الگ نظر آنے لگے, پھر تم روزہ رات تک پورا کرو, اور جب مسجد کے اندر اعتکاف میں ہو تو مباشرت نہ کرو, یہ اللہ نے حدیں لگا دی ہیں, ان کے قریب نہ جانا. اسی طرح اللہ اپنی آیات صاف صاف بیان کرتا ہے تاکہ لوگ اللہ سے ڈریں. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. اور ایک دوسرے کا مال نہ حق نہ کھایا کرو اور نہ اس کو حاکموں کے پاس پہنچاؤ,
کہ ناجائز طور پر لوگوں کے مال کا کوئی حصہ کھا جاؤ اور تم کو علم بھی ہو. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, چاند کے بارے میں یہ تم سے دریافت کرتے ہیں کہ یہ گھٹتا بڑھتا کیوں ہے؟ تم کہہ دو کہ لوگوں کے کاموں کے اوقات اور حج وغیرہ کی تاریخیں معلوم کرنے کا ایک ذریعہ ہے, اور نیکی یہ نہیں ہے کہ تم احرام کی حالت میں گھروں میں پیچھے سے آؤ, بلکہ نیکی تو یہ ہے کہ کوئی شخص حرام سے بچے اور گھروں میں ان کے دروازوں سے آیا کرو, اور تم اللہ سے ڈرتے رہا کرو تاکہ فلاح پاؤ. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين. اور تم اللہ کے راستے میں ان سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں, مگر زیادتی نہ کرنا, بلا شبہ اللہ زیادتی کرنے والوں کو محبوب نہیں رکھتا. وقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنة اشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. اور ان کو قتل کر دو جہاں بھی تم ان کو پاؤ, اور جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا تھا تم بھی ان کو نکال دو, اور دین سے گمراہ کرنے کا فساد کہیں زیادہ شدید ہے قتل سے, اور جب تک وہ تم سے خانہ کعبہ کے پاس آس پاس نہ لڑیں تم بھی وہاں ان سے نہ لڑنا, ہاں اگر وہ تم سے وہاں لڑیں تو تم بھی ان کو قتل کر ڈالو, کافروں کی یہی سزا ہے. فَإِنْ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. اگر وہ باز آ جائیں تو اللہ تو ہے ہی بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم والا. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنْ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. اور ان سے اس وقت تک لڑتے رہنا کہ فتنہ نہ رہے اور اللہ ہی کا دین قائم ہو جائے, اگر وہ باز آ جائیں تو ظالموں کے سوا کسی پر زیادتی نہ کرنا. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين. ادب کا مہینہ عوض ہے ادب کے مہینے کا, اور ادب کی چیزیں ادب کی چیزوں کا بدلہ ہیں, بس اگر تم پر کوئی زیادتی کرے تو تم بھی ویسی ہی زیادتی کرنا جیسی انہوں نے تم پر کی تھی, اور اللہ سے ڈرتے رہنا, اور تم جان لو کہ اللہ محض اللہ سے ڈرنے والوں کے ساتھ ہے. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. اور اللہ کی راہ میں خرچ کیا کرو اور اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں نہ ڈالو, اور نیکی کیا کرو, بلا شبہ اللہ نیکی کرنے والوں کو اپنا محبوب رکھتا ہے. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فمن كان منكم مريضا او به اذى من رأسه ففدية من صيام او صدقة او نسك فاذا امنتم فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 ايام في الحج و7 اذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
اور اللہ ہی کی رضا کے لیے حج پورا کرو اور عمرہ پورا کرو، اور اگر تم راستے ہی میں روک لیے جاؤ تو جو بھی تم قربانی آسانی کے ساتھ کر سکو کر ڈالو، اور جب تک قربانی اپنے مقام پر نہ پہنچ جائے تم سر نہ منڈاؤ. اگر تم میں کوئی بیمار ہو یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو تو وہ اگر سر منڈا لے تو اس کے بدلے روزے رکھے یا صدقہ دے یا قربانی کرے. پھر جب تم کو سکون ہو جائے تو جو شخص حج کے ساتھ عمرے کو ملا کر فائدہ اٹھائے تو جو قربانی آسانی سے مل جائے وہ کرے، جس کو قربانی نہ ملے تو وہ 3 روزے ایام حج میں رکھ لے اور 7 روزے جبکہ تم واپس ہو. یہ پورے 10 روزے ہیں. یہ حکم اس کے لیے ہے جس کے اہل و عیال مکہ میں نہ رہتے ہوں، اور اللہ ہی سے ڈرتے رہو، اور جان لو کہ اللہ تو ہے ہی بڑا عذاب دینے والا. الحج اشہر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. حج کے مہینے تو متعین ہیں، ان کو سب جانتے ہیں، تو جو ان مہینوں میں حج کا فرض ادا کرنے کی نیت کرے تو ان دنوں میں نہ عورت سے جمع کرے، نہ کوئی برا فعل کرے، نہ کسی سے جھگڑا کرے، اور جو نیک کام کرو گے وہ بھی اللہ کو معلوم ہو جائے گا. اور اپنے ساتھ راستے کا خرچ ضرور لے جاؤ، بہترین زاد راہ پرہیزگاری ہے. اور اے عقل والو، تم مجھ سے ہی ڈرتے رہا کرو. ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. اس میں تمہارے لیے کوئی گناہ نہیں ہے کہ حج کے زمانے میں تم تجارت کے ذریعے روزی حاصل کرو، اور جب تم عرفات سے واپس ہونے لگو تو تم مشعر حرام کے پاس یعنی مزدلفہ میں ٹھہرو اور اللہ کا ذکر کرو، اور ذکر کا طریقہ وہی ہے جو تم کو سکھایا ہے، اور اس سے پہلے تم ان طریقوں سے محض ناواقف تھے. ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا اللہ ان اللہ غفور رحیم. پھر تم وہیں سے واپس آؤ جہاں سے دوسرے لوگ واپس ہوں، اور اللہ سے بخشش مانگو، بلا شبہ اللہ تو ہے ہی بڑا بخشنے والا اور بڑا رحمت والا. فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. اور جب تم اپنے سارے ارکان پورے کر لو تو اللہ کا ذکر کیا کرو جیسا کہ تم اپنے باپ دادا کا کرتے آئے ہو، بلکہ اس سے بھی زیادہ. اور بعض آدمی دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہم کو اس دنیا میں دے دیجئے، ایسے لوگوں کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اور بعض اس طرح دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، تو ہمیں اپنی نعمت سے اس دنیا میں بھی نواز دے، اور آخرت میں بھی اپنی مہربانی سے عطا فرما، اور دوزخ کے عذاب سے بھی نجات دے. اولئک لهم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب. انہی لوگوں کے لیے ان کے نیک کاموں کا بڑا حصہ تیار ہے، اور اللہ تو بہت جلدی حساب لینے والا ہے. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
اور قیام مینا میں بھی جو گنتی کے چند روز ہیں اللہ ہی کا ذکر کیا کرو، اور جسے جلدی ہو وہ دو ہی دن میں چل دے، اس میں کوئی گناہ نہیں، اور جو بعد تک ٹھہرے اس پر بھی کوئی گناہ نہیں، اس کے لیے جو اللہ ہی سے ڈرتا ہے، اور اللہ ہی سے ڈرتے رہا کرو، اور یہ جان لو کہ تم سب کو اسی کے پاس جمع ہونا ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، اور بعض آدمی ایسے ہیں کہ پسند آتی ہو تم کو ان کی بات دنیا کی زندگی کے کاموں میں، اور وہ اپنے دل کی بات پر اللہ کو گواہ بناتا ہے، حالانکہ وہی سب سے بڑا جھگڑالو ہے۔ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ، اور جب یہی جھگڑالو پیٹ پھیر کر چلا جاتا ہے تو دوڑتا پھرتا ہے زمین میں تاکہ اس میں فتنہ برپا کرے، کھیتی کو برباد کرے، اور انسان اور حیوانوں کی نسل کو ہلاک کر دے، اور اللہ تو فتنہ انگیزی کو پسند نہیں فرماتا۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ، اور جب اس سے کہا جاتا ہے کہ اللہ ہی سے ڈرو تو اس کا غرور اس کو گناہ میں گرفتار کر دیتا ہے، تو اس کو دوزخ کا عذاب کافی ہے، اور یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ، اور کوئی ایسا بھی ہے کہ اللہ کی خوشی حاصل کرنے کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دیتا ہے، اور اللہ تو ہے ہی اپنے بندوں پر بڑا ہی مہربان۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین، اے مومنوں تم اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کی پیروی نہ کرو، وہ تو تمہارا کھلا دشمن ہے۔ فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، پھر اگر روشن احکام تمہارے پاس پہنچ جانے کے بعد تم متزلزل ہو جاؤ تو جان لو کہ اللہ تو ہے ہی بڑا زبردست اور حکمت والا۔ هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور، کیا یہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ کا عذاب ان بادلوں کے سائبانوں میں آ نازل ہو اور فرشتے بھی اتر آئیں اور کام تمام کر دیا جائے، اور سارے کاموں کا رجوع اللہ ہی کی طرف ہے؟ سَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَمْ آتَيْنَاهُمْ مِنْ آيَةٍ بَيِّنَةٍ وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل سے دریافت کرو کہ ہم نے ان کو کتنی کھلی نشانیاں دی ہیں، اور جو اللہ کی نعمت کو اپنے پاس آنے کے بعد بدل دے تو اللہ بڑا سخت عذاب دینے والا ہے۔ أذن للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب، دنیا کی زندگی کافروں کے لیے خوشنما بنائی گئی ہے اور وہ مومنین کا مذاق بناتے ہیں، لیکن قیامت کے دن متقین ہی ان پر غالب رہیں گے، اور اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے۔ كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءوا
جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. پہلے تو سارے آدمی ایک ہی مذہب کے پیرو تھے اور ایک ہی امت تھے، پھر اللہ نے بہت سے نبی خوشخبری سنانے والے اور ڈرانے والے مبعوث فرمائے اور ان کے ساتھ کتابیں بھی نازل کیں اور ساری کی ساری برحق تھیں تاکہ جن امور میں لوگ آپس میں اختلاف کرنے لگے تھے وہ ان کے درمیان فیصلہ کر دے، اور وہی اختلاف کرتے تھے جن کو وہ کتاب دی گئی تھی باوجود یہ کہ ان کے پاس کھلے ہوئے احکام آ چکے تھے. یہ اختلاف آپس کی ضد اور ہٹ کے سبب تھا، پھر جس امر حق میں اختلاف کیا تھا وہ اللہ نے اپنی مہربانی سے مومنین کو بتا دیا، اللہ جسے چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھا دیتا ہے. أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُم مَّثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُم مَّسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ. کیا تم یہ خیال کرتے ہو کہ تم یوں ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے اور ابھی تک تو تم کو ایسی مشکلات نہیں آئیں جیسے پہلے لوگوں کو آئی تھیں، ان کو بڑی بڑی سختیاں اور تکلیفیں آئی تھیں اور وہ ہلا دیے گئے تھے، یہاں تک کہ رسول اور ان کے ساتھ مومنین پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ دیکھو اللہ کی مدد ابھی آنے والی ہی ہے. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ تم سے پوچھتے ہیں کہ وہ اللہ کی راہ میں کیا مال خرچ کریں، کہہ دو جو کچھ مال تم خرچ کرو تو ماں باپ اور عزیز رشتہ داروں اور یتیموں اور محتاجوں اور مسافروں پر خرچ کیا کرو، یہ سب حقدار ہیں، اور جو تم نیک کام کرتے ہو تو وہ سب اللہ کو خوب معلوم ہیں. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. اللہ کے راستے میں لڑنا تم پر فرض کر دیا گیا ہے، وہ تم کو گراں تو گزرے گا مگر عجب نہیں کہ ایک چیز تم کو بری لگے اور وہ تمہارے حق میں اچھی ہو، اور یہ بھی عجب نہیں کہ ایک چیز کو تم محبوب رکھتے ہو مگر وہ مضر ہو، اور اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم سے لوگ دریافت کرتے ہیں کہ مقدس مہینوں میں لڑنا کیسا ہے، کہہ دو کہ ان مہینوں میں لڑنا بڑا گناہ ہے، اور خدا کی راہ سے روکنا اور اللہ کے ساتھ کفر کرنا اور مسجد حرام سے روکنا اور اہل مسجد حرام کو وہاں سے نکالنا اللہ کے نزدیک یہ سب اس سے بھی زیادہ گناہ ہے جو یہ کفار کرتے ہیں، اور فتنہ انگیزی تو خونریزی سے بھی زیادہ بڑا گناہ ہے، اور یہ لوگ تو ہمیشہ ہی تم سے لڑتے رہیں گے یہاں تک کہ وہ تم کو تمہارے دین سے پھیر دیں اگر ان میں اتنی سکت ہو، اور جو تم میں سے اپنے دین سے پھرا پھر وہ مر گیا تو وہ کافر ہی مرا، ایسے لوگوں کے اعمال دنیا اور آخرت میں
دونوں میں برباد ہو جائیں گے اور یہی لوگ دوزخی ہیں اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ ان الذين امنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله اولئك يرجون رحمت الله والله غفور رحيم۔ بلا شبہ وہ جو ایمان لائے اور اللہ کے لیے اپنا وطن چھوڑا اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا تو یہی اللہ کی رحمت کے بھی امیدوار ہیں، اور اللہ تو ہے ہی بہت ہی بخشنے والا اور بڑا ہی رحم والا۔ يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تم سے شراب اور جوئے کی نسبت دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ ان میں نقصان بہت بڑے ہیں اور لوگوں کے لیے کچھ فائدے بھی، لیکن نقصانات ان سے کہیں زیادہ ہیں اور بڑے ہیں، اور دریافت کرتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں کیا خرچ کریں، کہہ دو کہ جو ضرورت سے زیادہ ہو وہ خرچ کریں۔ اس طرح اللہ اپنے احکام صاف صاف بیان فرماتا ہے تاکہ تم سوچو۔ فی الدنیا والآخرہ ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم۔ دنیا اور آخرت کی باتوں میں غور کیا کرو، اور وہ تم سے یتیموں کی نسبت بھی دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ ان کو درست کرنا بہت اچھا کام ہے، اگر ان سے مل جل کر رہو تو وہ تمہارے بھائی ہیں، اور اللہ تو یہ بات خوب جانتا ہے کہ خرابی کرنے والا کون ہے اور درست کرنے والا کون ہے، اور اگر اللہ چاہتا تو تم کو تکلیف میں ڈال دیتا، بلا شبہ اللہ تو زبردست غالب اور بڑی حکمت والا ہے۔ وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنُوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون۔ اے مومنوں، تم مشرک عورتوں سے نکاح نہ کرنا جب تک کہ وہ ایمان نہ لائیں، مشرک عورت سے تو کنیز مومنہ بہتر ہے، خواہ مشرکہ کتنی ہی بھلی لگے، اسی طرح مرد مشرک جب تک مومن نہ ہو تو مومن عورت سے اس کا نکاح مت کیا کرو، اور مومن غلام بہتر ہے مشرک مرد سے، خواہ وہ تم کو کتنا ہی اچھا لگے، کیونکہ مشرک دوزخ کی طرف بلاتے ہیں اور اللہ اپنی مہربانی سے جنت اور بخشش کی طرف بلاتا ہے، اور اپنے حکم کھول کر صاف صاف بیان کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين۔ اور وہ حیض کے بارے میں بھی دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ وہ ایک گندی چیز ہے، تو حیض کے دنوں میں تم عورتوں سے الگ رہو اور ان کے قریب نہ جاؤ جب تک وہ پاک نہ ہو جائیں، پھر جب وہ اچھی طرح پاک ہو جائیں تو ان کے پاس جاؤ جس جگہ سے اللہ نے تم کو حکم دیا ہے، بلا شبہ اللہ توبہ کرنے والوں اور پاک صاف رہنے والوں کو اپنا محبوب رکھتا ہے۔ نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم انا شئتم وقدموا لأنفسکم واتقوا اللہ واعلموا انکم ملاقوہ وبشر المؤمنین۔ تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں،
سو جس طرح چاہو اپنی کھیتیوں میں جاؤ اور اپنے لیے نیک عمل آگے بھیج دو، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور جان لو کہ تم اللہ سے ملاقات ضرور کرو گے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مومنین کو یہ خوشخبری سنا دو۔ ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم۔ اور تم اللہ کے نام کو اپنی خصموں کے لیے نشانہ نہ بنایا کرو کہ نیک سلوک کرنا، پرہیز کرنا اور لوگوں میں صلح کرانا جیسے کاموں کے لیے قسم کھا کر چھوڑ دو، اللہ تو ہر بات کو خوب سنتا اور جانتا ہے۔ لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم۔ اللہ تمہاری لغو قسموں پر تم سے کوئی مواخذہ نہ فرمائے گا، لیکن جو قسم تم اپنے دل سے قصداً کرو گے تو اس پر تم سے مواخذہ فرمائے گا، اور اللہ بخشنے والا اور بردبار ہے۔ للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم۔ جو لوگ اپنی عورتوں کے پاس نہ جانے کی قسم کھا لیں تو ان کو چار ماہ تک انتظار کرنا ہوگا، اگر اس دوران میں اپنی قسم سے رجوع کر لیں تو پھر اللہ تو ہے ہی بخشنے والا رحم والا۔ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ اگر طلاق ہی کا عزم کر لیا ہے تو پھر اللہ تو خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے۔ وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم۔ طلاق والی عورتیں تین حیض تک اپنے آپ کو روکے رکھیں، اور یہ جائز نہیں ہے ان کے لیے کہ اس کو چھپائیں جو اللہ نے ان کے پیٹوں میں پیدا کیا ہے۔ اگر وہ عورتیں اللہ پر اور یوم آخرت پر پورا یقین رکھتی ہیں، اور اگر اس مدت میں ان کے شوہر پھر موافقت چاہیں تو ان کا حق زیادہ ہے کہ وہ ان کو اپنی زوجیت میں لے لیں، اور دستور کے موافق عورتوں کا حق وہی ہے جو مردوں کا حق عورتوں پر ہے، البتہ مردوں کو اور عورتوں پر فضیلت ہے، اور اللہ تو ہے ہی بڑا زبردست غالب اور بڑی حکمت والا۔ الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون۔ طلاق صرف دو بار ہے، پھر یا تو عورتوں کو بطریق شائستہ نکاح میں رہنے دینا ہے یا نیکی کے ساتھ خوشی خوشی رخصت کر دینا ہے، اور یہ جائز نہیں ہے کہ جو مہر تم دے چکے ہو کچھ واپس لے لو، مگر یہ کہ دونوں کو اندیشہ ہے کہ وہ اللہ کی حدود پر قائم نہیں رہیں گے۔ اگر تم کو یہ اندیشہ ہے کہ وہ دونوں اللہ کے حدود پر قائم نہیں رہیں گے تو عورت اپنے شوہر سے رہائی پانے کے لیے بدلے میں کچھ دے دے تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے، یہ اللہ کے حدود ہیں، تو ان سے کہیں باہر نہ نکلنا، اور جو اللہ کی ان حدود سے باہر نکلے گا ایسے ہی لوگ ظالم ہوں گے۔ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ
فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يَتَرَاجَعَا إِنْ ظَنَّا أَنْ يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. پھر اگر شوہر تیسری طلاق بھی دے دے, اس کے بعد پہلے شوہر کو جاہز نہیں ہے کہ اس عورت سے نکاح کرے جب تک یہ عورت کسی دوسرے مرد سے نکاح نہ کر لے. البتہ اگر دوسرا شوہر اس کو طلاق دے دے اور عورت پہلا شوہر ایک دوسرے کی طرف رجوع کر لیں تو ان پر کوئی گناہ نہیں ہے, اگر دونوں یقین کریں کہ اللہ کی حدود پر قائم رہیں گے. اور یہ اللہ کی حدیں ہیں, وہ ان کو ان لوگوں کے لیے بیان فرماتا ہے جو علم رکھتے ہیں. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. اور جب تم اپنی عورتوں کو رجعی طلاق دے چکے اور ان کی مدت کے دن بھی ختم ہونے کے قریب پہنچ جائیں تو ان کو حسن سلوک سے اپنے نکاح میں رہنے دو یا بطریق شائستہ رخصت کر دو, اور اس نیت سے اپنے نکاح میں نہ رکھو کہ ان کو تکلیف دو اور کوئی زیادتی کرو, اور جو ایسا کرے گا وہ اپنا ہی نقصان کرے گا. اور اللہ کے احکام کو ہنسی اور کھیل نہ بناؤ, اور اللہ نے جو نعمتیں تم کو دی ہیں ان کو یاد کرتے رہو, اور نیز جو تم پر کتاب اور دانائی کی باتیں نازل کی ہیں ان کو یاد رکھو اور عمل کرو, اور جن کے ذریعے سے ہی تم کو نصیحت فرماتے ہیں, اور اللہ سے ڈرتے رہو, اور یہ جان لو کہ اللہ ہر چیز پر پورا پورا علم رکھتا ہے. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. اور جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دے چکو اور ان کی عدت کے روز پورے ہو جائیں تو ان کو دوسرے شوہروں سے نکاح کرنے سے نہ روکا کرو جبکہ وہ آپس میں جائز طور پر راضی ہو جائیں. اس حکم سے ان کو نصیحت کی جاتی ہے جو اللہ اور روز آخرت پر پورا پورا یقین رکھتا ہے. یہ تمہاری روح کا تزکیہ اور جسم کی پاکی کی بہترین صورت ہے, اور اللہ تو اس کی خوبی جانتا ہے مگر تم نہیں جانتے. وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ أَن يُتِمَّ الرَّضَاعَةَ وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا ان الله بما تعملون بصير. اور مائیں اپنے بچوں کو پورے دو سال تک دودھ پلائیں, یہ حکم اس کے لیے ہے جو پوری مدت تک دودھ پلاتی ہیں, اور دودھ پلانے والی ماں کا کھانا کپڑا دستور کے مطابق باپ کے ذمے ہیں.
کسی کو بھی اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دی جاتی، نہ تو ماں کو اس کے بچے کے سبب نقصان پہنچایا جائے اور نہ باپ کو اس کی اولاد کے سبب نقصان پہنچایا جائے۔ اور اسی طرح نان و نفقے کی وارث پر یہ ذمہ داری ہے، اگر دونوں ماں باپ آپس کی مرضی اور مشورے سے بچے کا دودھ چھڑانا چاہیں تو ان پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اگر تم اپنی اولاد کو دودھ پلوانا چاہتے ہو تو اس میں بھی کوئی گناہ نہیں، بشرطے کہ تم دودھ پلانے والیوں کو ان کا حق دستور کے موافق دینا تسلیم کر لو، جو کچھ تم نے دینا طے کیا ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ اللہ تمہارے اعمال کو خوب دیکھ رہا ہے۔ والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعۃ اشہر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير۔ اور جو لوگ تم میں سے فوت ہو جائیں اور اپنی عورتیں چھوڑ جائیں تو یہ عورتیں 4 ماہ اور 10 روز تک اپنے آپ کو روکے رکھیں، اور جب یہ عدت کے دن پورے ہو جائیں تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ اپنی ذات کے لیے کوئی کاروائی کرے دستور کے مطابق، اللہ تو تمہاری ساری باتوں سے خوب واقف ہے۔ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا عَرَّضْتُم بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ أَوْ أَكْنَنْتُمْ فِي أَنفُسِكُمْ علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن اللہ يعلم ما في انفسكم فاحذروه واعلموا ان اللہ غفور حلیم۔ اگر تم اشاروں اشاروں میں عورتوں کو نکاح کا پیغام دو یا نکاح کی خواہش کو اپنے دل میں مخفی رکھو تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، اللہ کو علم ہے کہ تم ان سے اپنے لیے نکاح کی باتیں کرو گے، مگر یہ باتیں عدت کے دنوں میں نہیں کرنی چاہیے، لیکن تم ان سے قول و قرار خفیہ نہ کرنا، مگر یہ کہ دستور کے مطابق کوئی بات کر لو، اور نکاح کا ارادہ ہرگز نہ کرنا جب تک عدت کے دن پورے نہ ہو جائیں۔ یہ یقین رکھو کہ اللہ خوب جانتا ہے جو تمہارے دلوں میں ہیں، اس سے بچتے رہو، اور یہ بھی معلوم رہے کہ اللہ تو ہے ہی بڑا بخشنے والا اور حلم والا۔ لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين۔ تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اگر تم عورتوں کو ان کے پاس جانے سے پہلے طلاق دے دو یا ان کا مہر مقرر کرنے سے پہلے ہی چھوڑ دو، دستور کے مطابق ان کو کچھ خرچ کے لیے ضرور دے دو، مقدور والے کے لیے اس کے مقدور کے مطابق ہے اور تندرست کے لیے اس کی حیثیت کے مطابق ہے، ایک خاص قسم کا فائدہ پہنچانا دستور کے مطابق واجب ہے نیکوکاروں کے لیے۔ وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ ان اللہ بما تعملون بصیر۔ اور اگر تم عورتوں کو ان کے پاس جانے سے پہلے طلاق دے دو لیکن مہر مقرر کر چکے ہو تو آدھا مہر ادا کرنا ہوگا، ہاں اگر عورتیں اپنا مہر بخش دیں یا مرد جن کے ہاتھ میں عقد نکاح ہے اپنا حق چھوڑ دیں، اگر تم مرد ہی اپنا حق چھوڑ دو تو یہ بات پرہیزگاری کی ہے، اور آپس میں بھلائی کرنے کا جذبہ فراموش نہ کرو، بلا شبہ اللہ تمہارے سب کاموں کو خوب دیکھ رہا ہے۔
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. اے مسلمانوں، ساری نمازوں کو بڑی پابندی سے ادا کرتے رہا کرو، خصوصاً بیچ کی نماز یعنی عصر کا بڑا التزام کیا کرو، اور اللہ کے سامنے بڑے ادب سے کھڑے رہا کرو. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. اگر تم کو خوف ہو تو تم خواہ پیدل ہو یا سوار ہو، جس حال میں ہو نماز پڑھو. جب تم کو سکون ہو تو تم اللہ کو یاد کیا کرو جس طرح اللہ نے تم کو سکھایا ہے، جو تم پہلے نہیں جانتے تھے. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج فان خرجن فلا جناح علیکم فیما فعلن فی انفسہن من معروف واللہ عزیز حکیم. جو تم میں سے فوت ہو جائیں اور بیویوں کو چھوڑ جائیں، وہ اپنی بیویوں کے حق میں وصیت کر جائیں کہ ان کو ایک سال تک خرچ دیا جائے اور گھر سے نہ نکالی جائیں، البتہ اگر وہ خود چلی جائیں تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اس قاعدے کی بات میں جو وہ اپنے بارے میں کریں، اور اللہ زبردست ہے اور حکمت والا. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. اور متلقہ عورتوں کو بھی دستور کے مطابق نان و نفقہ دینا چاہیے، پرہیزگاروں پر بھی یہ حق ہے. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنے احکام بیان فرما دیتا ہے تاکہ اپنی عقلوں سے سوچو اور غور کرو. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو ہزاروں کی تعداد میں اپنے گھروں سے موت کے خوف سے نکلے تھے، تو اللہ نے ان سے کہا مر جاؤ، پھر ان کو زندہ بھی کر دیا. بلا شبہ اللہ لوگوں پر بڑی مہربانی کرتا ہے، مگر بہت لوگ شکر نہیں کرتے. وقاتلوا فی سبیل اللہ واعلموا ان اللہ سمیع علیم. اور مسلمانوں، اللہ کے راستے میں جہاد کرو اور جان لو کہ اللہ تو خوب ہر چیز کو سنتا اور خوب جانتا ہے. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. کوئی ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے، پھر وہ اس کے بدلے کئی گنا زیادہ دے گا، اور اللہ ہی روزی کو تنگ کرتا ہے اور وہی کشادہ بھی کرتا ہے، اور تم سب اسی کی طرف لوٹ کر جاؤ گے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الْمَلَإِ مِن بَنِي إِسْرَائِيلَ مِن بَعْدِ مُوسَى إِذْ قَالُوا لِنَبِيٍّ لَّهُمُ ابْعَثْ لَنَا مَلِكًا نُّقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ قَالَ هَلْ عَسَيْتُمْ إِن كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ وَلَّا تُقَاتِلُوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. کیا تم نے بنی اسرائیل کی ایک جماعت کو نہیں دیکھا جو موسیٰ کے بعد ہوئی، جبکہ انہوں نے اپنے رسول سے کہا کہ ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر فرما دیجئے تاکہ اللہ کی راہ میں ہم جہاد کریں. رسول نے کہا کہ اگر تم پر جہاد فرض کیا جائے تو کوئی تعجب نہ ہوگا کہ تم لڑنے سے پہلو تہی کرو. وہ بولے ہم اللہ کے راستے میں کیوں نہیں لڑیں گے جبکہ ہم اپنے وطن سے خارج اور بال بچوں سے جدا کر دیے گئے، لیکن جب ان کو جہاد کا حکم دیا گیا تو چند لوگوں کے سوا سبھی پھر گئے، اور اللہ ظالموں سے خوب واقف ہے. وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن
الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. اور ان کے نبی نے ان سے کہا کہ اللہ نے تم پر طالوت کو بادشاہ مقرر فرمایا ہے. وہ بولے کہ اس کو ہم پر بادشاہی کا حق کیوں کرے اور بادشاہت کے تو ہم حقدار ہیں بنسبت ان کے اور اس کے پاس تو کوئی دولت نہیں ہے. نبی نے کہا کہ اللہ نے اس کو تم پر فضیلت دی ہے اور بادشاہت کے لیے اس کو منتخب کیا ہے اور اس کو علم بھی بہت سا عطا کیا ہے اور تم توش سے خوب نوازا ہے اور اللہ ہی جسے چاہتا ہے بادشاہت عنایت کر دیتا ہے اور اللہ ہے بڑی وسعت والا اور خوب جاننے والا. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. اور نبی نے ان سے کہا کہ ان کی بادشاہت کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس ایک صندوق آئے گا جسے فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے, اس میں تمہارے رب کی طرف سے تسلی بخش چیز ہوگی اور دیگر اشیاء بھی ہوں گی جو موسیٰ اور ہارون چھوڑ گئے تھے. تمہارے لیے یہ ایک بڑی نشانی ہے اگر تم یقین رکھتے ہو. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. غرض جب طالوت فوجے لے کر چلا تو اس نے کہا کہ اللہ تم کو ایک نہر سے آزمائے گا, جو اس میں سے پانی پی لے گا وہ میرا نہیں اور جو نہیں پیے گا وہ میرا ہے, مگر کوئی ہاتھ سے چلو بھر پانی لے لے تو خیر. جب وہ نہر پر پہنچے تو معدود چند کے سوا سب نے پانی پی لیا. جب طالوت اور ان کے ساتھی مومنین نہر کے پار ہو گئے تو وہ بولے کہ آج ہم نے جالوت اور اس کے لشکر سے مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں, جو یقین کرتے تھے کہ اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. تو وہ بولے کہ بسا اوقات تھوڑی سی جماعت نے اللہ کی مہربانی سے بڑی جماعت پر فتح حاصل کی ہے اور اللہ استقلال والوں کے ساتھ رہتا ہے. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اور جب وہ لوگ جالوت اور اس کے لشکر کے مقابل میں آئے تو کہا کہ اے ہمارے رب ہم پر تو صبر کے دھاری کھول دے اور ہمیں لڑائی میں ثابت قدم رکھ اور کافر کے لشکر پر فتح یاب فرما. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تو طالوت کی فوج نے اللہ کے حکم سے جالوت کے لشکر کو ہزیمت دی اور داؤد نے جالوت کو ختم کر ڈالا. اللہ نے ان کو بادشاہی دی اور دانائی بخشی اور جو چاہا سکھایا, اور اگر اللہ ایک دوسرے پر چڑھائی اور حملہ کرنے سے نہ روکتا رہتا تو ملک تباہ ہو جاتا, لیکن اللہ اہل عالم پر بڑا مہربان ہے. تلك آیات اللہ نتلوها علیک بالحق وإنك لمن المرسلین.
من المرسلين. یہ اللہ کی آیتیں ہیں جو ہم تم کو سچائی کے ساتھ پڑھ کر سناتے ہیں، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بے شبہ تم رسولوں میں سے ہو. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.